बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, जो भी हम आपकी खिदमत में वीडियो पेश करते हैं, कोशिश करते हैं कि उसमें जो आप तक इंफॉर्मेशन जाए वो सही हो और उसकी अथेंटिसिटी भी मौजूद हो। बसा औक़ात ये क्योंकि हाइब्रिड दौर का ज़माना है, बसा औक़ात ऐसा मुमकिन है कि हम तक भी जो इत्तला पहुंची है वो कोई दुश्मन की चाल हो या कुछ हो, कुछ समझ तो आ जाती है, अवॉइड तो करते हैं। फिर भी अगर आप महसूस करें कोई ऐसी डिसइंफॉर्मेशन इस गुफ्तगू में शामिल हो गई है तो दरख्वास्त है कि उसकी निशानदेही कर दिया करें ताकि मैं आइंदा से मोहतात रहा करूँ। अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी बात तो नहीं हुई, लेकिन एक दोस्त ने मुझे बताया कि उनके साथ इस तरह हुआ है, तो मैं इसलिए आपसे गुजारिश कर रहा हूँ। नाज़रीन कराम, मैंने अपनी पिछली 2-3 वीडियोस में आपको बताया था कि चाइना जो है हमसे नाराज़ है और वो जनरल आसिम सलीम बाजवा से भी नाराज़ है। चाइना क्यों नाराज़ था? क्या आसिम सलीम बाजवा के हवाले से अपोजिशन जो प्रोपेगेंडा करती है उस वजह से नाराज़ था या कोई और बात थी? तो अब पता ये लगा है कि असल में चाइनीज़ जो हैं, जो कंपनियों ने जो स्पेशल जोन एक बन रहा है उसमें चाइनीज़ कंपनियों ने इन्वेस्टमेंट करनी है, उनको उस स्पीड के साथ रिस्पांस नहीं मिल रहा था जिस स्पीड के साथ चाइना में मिलता है। अब देखिए, चाइना का अपना एक तरीक़ेकार है। उन्होंने कई सालों की मेहनत के बाद, कई सालों का के जज़ा सज़ा के अमल से गुज़र के ये सीखा है। वहाँ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी होती है। हमारे यहाँ ब्यूरोक्रेसी में लथारसी एक बुनियादी बात है। ये जो लफ्ज़ है ना, लाल फीता, मिट्टी पाओ, लम्हा कर दो जी, वेटिंग पा दो जी, ये आपको रूए ज़मीन पे सवाए इंडिया पाकिस्तान के और कहीं नहीं मिलेगा। हमारा ब्यूरोक्रेट ये समझता है कि जिस काम के पीछे को प्रेशर हो उस काम को लंबा कर दो, लिटा दो, फाइलों के नीचे दबा दो, आहिस्ता आहिस्ता मामला ठंडा पड़ जाएगा। चाइनीज़ ऐसे नहीं करते, उनको तो हाथ के हाथ रिज़ल्ट चाहिए और हाथ के हाथ ही वो अपना काम करते हैं। तो वो जो पाकिस्तान में आ रहे थे, अब जनरल साहब का एक फ़ौजी तरीक़ेकार है, ज़ाहिर है उन्होंने वो DGISPR भी रहे हैं और भी अच्छे यानी ओहदों में फायज रहे हैं। एडमिनिस्ट्रेशन तो वो करते थे, लेकिन वो फ़ौजी अंदाज़ की एडमिनिस्ट्रेशन थी जो शायद इनकी चाइनीज़ की समझ में नहीं आती थी। इसलिए चाइना ये समझता था कि जनरल साहब की वजह से मामला स्लो चल रहे हैं। हालांकि ऐसी बात नहीं थी, वो मामला को डिसिप्लिन में लाने का सख्ती से कायल थे। फ़ौज का आपको पता है ना कि इसमें भी ज़ीरो टॉलरेंस होती है, लेकिन डिसिप्लिन के मामले में इनकी अपनी एक SOP होती है, उससे आगे पीछे ये लोग नहीं होते। आप जो मर्ज़ी कर लें, टक्करें मार लें, जो मर्ज़ी कह लें। बहरहाल आप ये कह सकते हैं कि जी वो जो प्रोपेगेंडा था इनका, बाबा जॉन पिज़्ज़ा वाला और ये और दूसरा, उसने भी कोशिश किया होगा। मेरे ख़्याल से वो ऐसा मामला नहीं था। वो तो एक मामला ऐसा था जो अपोजिशन में और हुकूमत में चलता ही रहता है। आज इन पर नहीं तो कल किसी और पे इल्ज़ाम लगा देंगे। अब ये जो नया आया है वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, ये जो न्याज़ी साहब आए हैं, क़य्यूम न्याज़ी साहब, ये किसी के गाँव गुमान में ही नहीं था। ये ऐसे ही सरप्राइज़ इमरान खान ने पंजाब में बुज़दार को ला के दिया था। तो अब वहाँ जोड़ तोड़ इस हवाले से शुरू हो गया और बातें शुरू हो गई हैं, कुछ हो गया। तो जो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारे लिए हैरान कुन होती हैं, कुछ चाइनीज़ के लिए हैरान कुन है। वो ये चाहते हैं कि जब वो मतलब आपके साथ पॉजिटिव है तो आपको उनके साथ उतना ही पॉजिटिव होना चाहिए, और वो डिले नहीं करते मामलात को। कई तो मैंने सुना है कि ऐसे भी मौक़े हमारी पिछली ज़िंदगी में आए कि जब चाइनीज़ मीटिंग के लिए आए तो हमारे तो साहब बहादुर उस वक्त अभी मतलब गुसल खाने में होंगे, तो जो वो गुस्सा खा के 5-10 मिनट इंतज़ार करके वापस चले गए। ऐसा भी हमारे साथ हुआ है। अच्छा नाज़रीन कराम, इस पर जनरल साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया क्योंकि वो ये समझते थे कि वो उनसे ज़्यादा अच्छा काम ये खालिद मंसूर साहब कर सकते हैं। खालिद मंसूर साहब का थोड़ा तारुफ मैं आपको करा दूँ। ये कारपोरेट सेक्टर के बहुत बड़ी बला हैं।
دو ان کی اپنی بجلی پیدا کرنے والی کمپنیاں ہیں، یہ ذرا ذہن میں رکھیں کہ ایسی بات نہیں۔ ہب جو ہے یہ ہب کو اس کے بھی یہ میرے خیال بہت بڑے چیئرمین ٹائپ کو چیز رہے ہیں اگر میں غلطی نہیں کر رہا، اور یہ بڑے ٹھیک ٹھاک یعنی بندے ہیں۔ ان کی یہ پہلے سے اس منصوبے میں موجود تھے، ان کی چائنیز کمپنیوں سے پہلے ڈیلنگ ہوتی رہی ہے، یہ ان کے مزاج کو سمجھتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے چائنیز جو ہے نا اس کو شہباز شریف کو پسند کرتی ہیں، وہ شہباز شریف کو شہباز سپیڈ کہتے ہیں، کیونکہ آپ کو جن لوگوں کو جو لوگ صحافت میں ہیں اور ان کی بیٹ یہ رہی ہے نون لیگ، تو وہ جانتے ہیں کہ صبح 5 بجے کم بختی 6 بجے آ جاتی تھی، بیچاروں کو صبح سے رات تک ساتھ بھاگ دوڑ کرنی پڑتی تھی، اور صبح 7 بجے لین میں لگے ہوتے تھے باہر، بڑی یعنی کوشش کرتے تھے وہ کہ وہ لاہور میں سے اپنا تبادلہ کرا لیں۔ اب اس طرح کے بندے چائنا کو بڑے پسند ہیں، کیونکہ وہ خود ان کا ایسا مزاج ہے۔ خالد منصور صاحب کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ آپ بڑے اچھے جو ہے نا یہ سپروائزر ہیں، اور آپ بڑی اچھی ڈیلنگ ہے اور تجربہ آپ کا بڑا، اور آپ کو سولین سیکٹر سے ہیں، تو اس لیے مزاجاً آپ ان لوگوں کے ساتھ زیادہ فٹ رہیں گے۔ دوسری بات جو میں نے ان کے متعلق سنی ہے وہ یہ ہے کہ ان کا چائنیز کے ساتھ کام کرنے کا تجربہ سب سے زیادہ ہے۔ ویسے تو دیکھیے یہ سی پیک کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے نا حکومت نے 6 مختلف آرگنائزیشن اور کمیٹیاں بنائی ہوئی ہیں، اور جو چائنیز سرمایہ کار یہاں آتے ہیں نا وہ ان 6 کے پاس ہی چکر لگاتے ہیں، اور جب وہ اس سے پرائم منسٹر سے ملاقات کرتے ہیں تو ایک ہی شکایت کرتے ہیں کہ ان کا کام جو ہے وہ لمبا ہو رہا ہے، اور پرائم منسٹر یہ بات پسند نہیں کرتا۔ خالد منصور کو یہاں لانے میں اسد اینڈ کمپنی کا بھی بڑا ہاتھ ہے، یہ ان کے بھی قریبی ساتھی ہیں، وہ بھی آپ کو پتہ کارپوریٹ سیکٹر سے آئی ہیں۔ تو اب خالد منصور یہاں کیا کام دکھاتے ہیں یہ تو یہ تو بحث الگ ہے، یہ تو اگلے 1 مہینے میں آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ کیا میریکل ہو رہا ہے تو کیا نہیں ہو رہا ہے۔ ظاہر آنے کے لیے آئے ہیں تو کچھ دکھانا تو پڑتا ہے، لیکن ایک بات میں آپ کو بہت واضح کر کے بتا دوں ناظرین کرام، وہ یہ ہے کہ چائنا اب بہت سیریس ہو گیا ہے اس معاملے میں، سی پیک کے معاملے میں۔ جب سے امریکہ کی دھمکیاں شروع ہوئی ہیں، جب سے انڈیا نے عجیب و غریب قسم کی دھمکیاں دینی شروع کی ہیں، عجیب و غریب قسم کی فرمائشیں شروع کی ہیں، عجیب و غریب قسم کے بیانات دے رہا ہے، اور جو سازشیں ہو رہی ہیں دن رات، خاص طور سے جن میں سی پیک کو ٹارگیٹ کیا جائے، اور یہ حالیہ جو ان کا بیان آیا ان کے وزارت خارجہ کا کہ جی یہ تو سارے ہمارے علاقے ہیں تو یہ خالی کریں، تو یہ ایک ایسی بات ہے، ابھی تو ایک سٹیٹمنٹ ہی ہے نا، لیکن ظاہر ہے جب اس کو ایک سٹیٹمنٹ ہی پہلے دی جاتی ہے جس کے بعد ہی پھر سارا رفڑ کھڑے کیے جاتے ہیں، تو چائنا وقت سے پہلے کانشیس ہو گیا، وہ چاہتا ہے کہ جتنی جلدی ہونا سپیڈ اپ کیا جائے کام کو۔ دیکھیں چائنا کی طرف سے متعدد مرتبہ یہ شکایات آ چکی ہیں، یہ داسو ڈیم کا تو ایک بہانہ تھا، ان کو پتہ ہے پاکستان میں دہشت گردی کا کیا لیول ہے، اس لیے انہوں نے داسو ڈیم کو تو ایک میں نے مثال بنا کے وہ تھوڑے ناراضگی انہوں نے دکھائی، لیکن اس کا فائدہ ان کو بہت ہوا ہے۔ فائدہ اس کا جو ہوا ہے وہ ہمیں نظر آئے گا۔ ابھی دیکھیے ہمارے جو ہے نا بیوروکریسی، اس میں زیادہ لوگ وہ ہیں جو خوف زدہ لوگ ہیں، وہ اچھا کام بھی کرنے سے ڈرتے ہیں، برا کام تو ڈر کے مارے کرتے نہیں ہیں۔ اچھے کام تو اس لیے ڈرتے ہیں کہ پھر بھگتے گا کون، بھگتان کون کرے گا اگر اس میں جو لوگ کیڑے نکال لیں گے، کیونکہ ہماری تو عادت ہے، ہمیں تو نہ اچھا کام پسند آتا ہے، برا تو آتا ہی نہیں ہے، تو ہم یہ چاہتے ہیں، ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں صرف اپنی عینک سے، اپنے نقطہ نظر سے، لیکن دنیا میں ایسے نہیں ہوتا ناظرین کرام۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس چینج کا اثر آپ کو جلدی نظر آئے گا، اور اگر اس کا اثر جلدی نظر نہ آیا تو آپ ایک اگلی بڑی تبدیلی کی بھی توقع رکھیں۔ عین ممکن ہے کہ پھر یہ اتھارٹی ختم ہو جائے اور چائنا کو خود میدان میں آنا پڑے، کیونکہ اتنی بڑی انویسٹمنٹ کرنے کے بعد اور اتنا بڑا مستقبل کا منصوبہ بنانے کے بعد کا آغاز کرنے کے بعد پاکستان میں تو قریباً مکمل ہی ہو چکا ہے، اب یہ ہماری قسمت ہے کہ نہیں ہم اس کو استعمال کر رہے ہیں، تو چائنا تو یہ پسند نہیں کرے گا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ عمران خان جو ہمارے اگلے معاشی عذاب ہم پہ نازل ہونے والے ہیں، ان کے تدارک کے لیے برق رفتاری کے ساتھ اس منصوبے کو مکمل کریں، اس میں انویسٹمنٹ لائیں،
اور پاکستانی نوجوانوں کو زیادہ سے زیادہ مواقع ملیں، یہاں پر بے روزگاری کم ہو، کچھ مہنگائی کم ہو، اور معاملات جو ہیں وہ کچھ بہتر صورت اختیار کریں۔ وما علینا الا البلاغ۔ ناظرین کرام، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائکس دیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔